اور چارسدہ میں ناقص سیکیورٹی انتظامات پر مزید 8 نجی سکولوں کے خلاف مقدمہ درج کر لے گئے۔ نادرا کے دفتر سمیت 2 نجی بینکس اور 2 بس اڈوں کے انتظامیہ کے خلاف بھی مقدمہ درج کیے گئے ہیں۔ جانتے ہیں آفتاب محمد سے۔ آفتاب، سیکیورٹی کے انتظامات کیوں نہیں کیے جا رہے ان دفاتر میں؟ جی چارسدہ کے مختلف علاقوں میں پولیس کی جانب سے ناقص سیکیورٹی انتظامات پر مقدمہ کا سلسلہ جاری ہے۔ آٹھ نجی اسکول کے خلاف مقدمہ درج کی گئی ہیں، اور اس حوالے سے پولیس کا کہنا ہے کہ 2 نجی بینک، 2 بس اڈوں کو بھی اور 1 نادرا کے دفتر، ان کے خلاف بھی مقدمہ درج کی گئی ہے۔ وہاں پر جو سیکیورٹی انتظامات ہے، پولیس کی جانب سے بار بار بتایا گیا ہے تاہم پھر بھی وہ اقدامات نہیں کر رہے ہیں، اور اس طرح جو پاسپورٹ آفس ہے اور الیکشن آفس، ان کو بھی نوٹس جاری کی گئی ہے۔ اور زندہ چاسدہ کے مختلف علاقوں میں اب تک 30 سے زائد نجی اداروں کے خلاف مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، شکریہ آفتاب محمد۔